जी दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। मैं सरफराज सफ़ी हूँ और आप मेरा वीडियो लॉग देख रहे हैं। 2023 का अक्टूबर था, शायद आपको याद हो। जस्टिस बाकर अली नजफी का बेटा जा रहा था यहाँ से दुबई। दुबई से अमेरिका, और सरकार को ऑर्डर जारी किया था जज ने कि मेरे मुंडे नूं इत्थों लैके लाहौरों लैके तुसीं मुतहदा अरब अमारात तक प्रोटोकॉल देना है। उथों अमरीका तक प्रोटोकॉल देंदे ही जाना है, देंदे ही जाना है, देंदे ही जाना है। याद है ना ये सारा किस्सा? बड़ा स्कैंडल बना, शोर हुआ। ये वो दिन थे जब हमारे जो हैं इमरान खान, उनकी हुकूमत का बस, और टोकरों के टोकरे जमानतों के, और लाला लाला और फड़ लो। और लाहौर हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस अमीर अली भट्टी, उसका वो जो है उसका दामाद साई, अफजल साई, और ये वो क्या रौनकें लगी हुई थी हैं। आपको याद है ना सब? जजों के जजों की फैमिलीज का, बीवियों का क्रश। ये मैं नहीं कह रहा, ये मियां दाऊद हैं, हमारे कोलीग रहे हैं, लाहौर प्रेस क्लब के मेंबर भी रहे हैं। वो जर्नलिस्ट थे कभी, अब वो लॉयर हो गए और काफी बड़े लॉयर हो गए। उन्होंने उन्हीं की रिट पिटिशन पे ये जो आपका ट्रकों वाला जज नहीं है, ये फारग हुआ है, बरतरफ हुआ है। पहले वो मियां दाऊद की जो रिट पिटिशन थी जुडिशियल काउंसिल में, सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल में, उसे देख के भाग गया कि हैं इन्हें तो मेरे सारे ट्रक खोल के रख देते हैं, और वो रिजाइन कर गया। लेकिन जस्टिस फाइज ईसा ने कहा नहीं, इंज नहीं तू जाना, ऐदा नहीं, तुझे भेजेंगे हम, और बहुत अच्छे तरीके ना बरतरफियां करके, ना पेंशन, ना कोई रिटायरमेंट, ना जज दा टैग तेरे ना थे। तुम इतने घटिया और इतने करप्ट हो। ये जज आज के करप्ट नहीं है, एक लंबी स्टोरी है। क्या है? और मौलवी मुश्ताकिया, और किथे जस्टिस और निकिया जिहा गैंडिया, और गैट किथे आ वसीम हसन शाह, और किथे गए वो सारे दे सारे वो खाजे ते फलाने ते टमकाने, एडे वड्डे वड्डे जज, रमदे शमदे फलाने टमकाने। ये उमर अता बंदियाले, ये गुलजार और फलान टमकान, ये लंबा एक सिलसिला है। लेकिन इस सिलसिले को घेरा हुआ है पिछले कुछ सालों से पीटीआई ने, और जो ईमानदार जजेस है ना, मैं अपने पिछले ब्लॉग में उनकी सारी तफसील बता चुका हूं कि वो किस तरह से फैसले देते थे। और एक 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 केस में ये जो हिफाजती जमानत होती है ना, किसी भी मुलजम की एक दफा ली जा सकती है, एक बारी, ओनली वन टाइम। लेकिन इमरान खान की तीन तीन दफा जज बैठे होते थे, कदों आ रहा फिर खान, और साडियां ते अखां वेख वेख के, रावां वेख वेख के अखां थक गईयां, हुण आ जा ना तरसा सजना, अखां थक गईयां, तक तक राह सजना। मैडम नूरजहां का वो गीत भी मुझे याद आ गया, गला ही नहीं साथ देता, नहीं तो गा के सुना देते थे हमें। खैर, इन जजों ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों ने एक खत लिखा। चर्चा है, कल से धूम मची हुई है, आज फुल कोर्ट है उस पर। और जो मियां दाऊद ने जजां दी बीवियां दे क्रश की गल की थी, वो तो किसी से ढकी छुपी नहीं है, सीधी बात है। आप जानते हैं वो उमर अता बंदियाल की बीवी और वो ख्वाजा तारिक रहीम की सास है, नहीं अब की बनेगा, अब साडे खान का की बनेगा। क्या है ना, उमर अता बंदियाल भेजे BMW लियावे ओनू, है नहीं ओनू छड्डो। हाय साडा ये ख्वाजा कौन है? ख्वाजा तारिक रहीम कभी पीपल्स पार्टी में होता था, और फिर ये अमराडू हुआ, और बड़ा अमराडू हुआ। आपको पता है वो खदीजा शाह, वो सबक जो चीफ, मतलब आर्मी चीफ था, आसिफ नवाज जंजू हाउस की नवासी,
सानिया 9 मई का मरकजी किरदार जिसे मक्खन में से बाल की तरह से आज भी निकाल के ले गए हैं इमरान रूस ताकतवर ताकत पीछे बढ़िया वो ख्वाजा तारक रहीम के घर से ही पकड़ी गई थी उतो निकली गड्डी दे विच अगले नप लिया सीधी बात है वहां से निकले उसका उसके अजीज रिश्तेदार बाप शाप उन्होंने लिया के थाने बाहरिया उन्होंने कहा लियाओ जी मदिया नहीं तो की ना सी हुंदा खदीजा शाह लियाओ खदीजा नहीं तो जान नहीं दिहाड़ी छोड़ अज तुहानू जान नहीं देना तो नजम सेठी ਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਗਿਆ ਮਾਰੂਫ ਕਾਲਮ ਨਿਗਾਰ ਮਾਰੂਫ ਐਂਕਰ ਮਾਰੂਫ ਤਜਜ਼ੀਆਕਾਰ ਨਜਮ ਸੇਠੀ ਨੇ ਆ ਕੇ ਜ਼ਮਾਨਤਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਔਰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਈ ਖਦੀਜਾ ਨੂੰ ਸੱਦੋ ਕਢਾ ਲਾਂਗੇ ਉਹ ਇਹ ਤਗੜਿਆਂ ਦੇ ਸੱਤੀ ਵੀ 100 ਹੁੰਦੇ ਆ ਅਸ਼ਰਾਫੀਆ हर तरह ਦੀ ਹੁੰਦੀ है अच्छा अब ये जो जज है ये जो अमरांडू जज है इनके पास ये इनके हवाले से ये बात तकरीबन मुकम्मल हो गई है कि मलिक रियाज दे ये पालतू उनके वास्ते काम कर रहे हैं पिछले दिनों मैंने आपको अपने आज से 2 दिन पहले वाले व्लॉग में बताया था कि मलिक रियाज फिर तो मुतहर्रिक जे ਉਹ ਭਾਈ ਤਗੜਾ ਮੁਤਹਰਕ ਜੇ ਔਰ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹਦੀਆਂ ਕੱਠ ਪੁਤਲੀਆਂ ਹੈਗੀਆਂ ਨਾ ਇੱਥੇ ਉਹਦੇ ਖਿਡੌਣੇ पाकिस्तान में मौजूद उनको चाबियां भर दी हैं और ये चाबियां सिर्फ सहाफियों को नहीं भरी जजेस भी आ गए वो 190 मिलियन पाउंड स्टर्लिंग का मामला है वो 400 अरब रुपया देना है बैरिया टाउन कराची का और जस्टिस फाइज ईसा किसे पासे नहीं लगता तोड़ दो उड़ा दो फकीयां उड़ा दी ये ठीक है कि इन 6 जजों ने अपने आइन के अपने हलफ के साथ गद्दारी की उस पर पूरे नहीं उतरते ये तो अभी फारग होना चाहिए सीधी बात है कि आपने हलफ उठाया है कि भाई ना किसी को डरांगे ना घबराएंगे ना कोई बैरूनी प्रेशर लेंगे अपनी मर्जी से फैसले करेंगे आइन और कानून के मुताबिक हम फैसले देंगे कोई बैरूनी प्रेशर हम पे नहीं लागू होता ना हम उसे कबूल करेंगे लेकिन कबूल कितना करते रहे कि यार वो हमारे एक जज के तो सारे को उठा लिया और वो टेरियन केस में इमरान खान की बेटी जो है उसके केस में तो हमें इतना प्रेशर दिया हमने फिर भी फैसले किए क्यों फैसले किए हो तुसी बंदा पूछे ना आइन तो अपना हलफ तो आपने बर्बाद कर दिया कि आप पे प्रेशर आया आईएसआई का या किसी का भी और आपने उस प्रेशर में रहकर अगर फैसले दिए हैं तो आप जज की कुर्सी पे बैठने के अहल ही नहीं है सीधी बात है भाईजान बड़ी सीधी बात है आपने हलफ लिया है ना कि ना डरूंगा ना झुकूंगा ना घबराऊंगा ना पछताऊंगा ना फलान करूंगा ना धमकान करूंगा और मेरिट पर आइन और कानून पर अल्लाह ताला को हाजिर नाजर जानकर फैसले दूंगा देखो जी साढ़े घरां दे विचों फलाना जज को रिहाइश मिली उसने सरकारी रिहाइश मिली उसने जाके उसकी रेनोवेशन शुरू करवाई तो लाइट्स में से कैमरे निकले जहां लाइटें लगी हुई वहां कैमरे निकले डिवाइस निकली ये वो भाई तेरे वास्ते जज वास्ते सी रेनोवेशन का काम तो इसने जाते ही शुरू करवाया जरा हिसाब करें ओ भाई अगर वहां कोई कैमरा लगा हुआ था तो उस बंदे का पता करो जो पहले उत्थे रहिंदा सी हो सकता है उसके लिए कैमरे लगवाए गए हो सकता है उसके बच्चों ने खुद लगाए हो उसने खुद लगाए हो अपने घर की निगरानी के लिए कि कहीं भी जाऊं मेरे घर का वो आपको पता है ना गूगल पे इतनी बड़ी सहूलियत है कि आप अपने घर में कैमरे लगा दें तो कहीं भी है तो पूरे घर का मंजर आपके सामने रहेगा ये बिजनेस होते हैं इतने बड़े बड़े डिपार्टमेंट स्टोर चलते हैं शॉपिंग मॉल चलते हैं इसी टेक्नोलॉजी के बायस नहीं जी इग्नोर किया अपने चीफ जस्टिस अपना हाई कोर्ट इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस को उसे इग्नोर किया और सीधा खत भेज दिया 6 जजों ने सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल जिसका ये काम ही नहीं है कल भी मैंने बताया था कि उनका ये काम नहीं कल तो इतनी बड़ी खबरें नहीं आई थी ना
تھوڑا بہت جو ہم قانون کے حوالے سے سمجھتے ہیں، عدالتوں کے نظام کے حوالے سے سمجھتے ہیں، اس بنا پہ بات کی تھی کہ یار یہ سپریم جوڈیشل کونسل جو ہے نا، یہ ہے کسی جج کے خلاف کوئی شکایت آئی ہے تو سپریم جوڈیشل کونسل اسے سنتی ہے. جج کے خلاف شکایات جھوٹی ہے تو شکایت کرنے والے کو تو ان کے رکھ دیتے ہیں، اور اگر سچی ہے تو جج کو جانا پڑتا ہے. اس کام کے لیے ہے وہ، اس کام کے لیے تو ہے ہی نہیں کہ آئی ایس آئی سدیا جاوے اور سد کے ان کو تفتیش کی جاوے کہ آپ ہمارے بندوں پر، ہمارے ججوں پر پریشرائز ہوتے ہیں. میں نے کہا تھا نا پچھلے ولاگ میں کہ جسٹس جنرل فیض حمید نے دھنیا نہیں سی پیتا، کرنل لیاقت نے دھنیا نہیں سی پیتا، اج دی آئی ایس آئی نے پیتا ہے. الزام لگوا رہا ہے شریف آدمی طرح طرح کے، اور آرمی چیف، اور آپ کو پتا ہے کہ کتنا متنازعہ کیا آرمی چیف کو اس پی ٹی آئی نے، کس طرح سے اسے لگنے نہیں دے رہے تھے آرمی چیف، کس طرح سے ڈی جی آئی ایس آئی کو اس پوسٹ پہ جنرل ندیم انجم کو اس کی اپوائنٹمنٹ نہیں ہونے دے رہے تھے. دشمنیاں کھلیاں وڈیاں وڈیاں، لیکن ایک پاسے شریف دشمن سو کالڈ کہہ لو، جہو جی بھی کہہ لو، اور جی فوجی وردیاں پائی ہوئی، فوجی وردیاں پا کے آ کے پریس کانفرنس کرتے ہیں. ایڈا تڑیاں پیتا ہے بھائی. جنرل ندیم انجم آ کے صفائیاں دے رہا ہے وہ ڈی جی آئی ایس پی آر کے ساتھ بیٹھ کر کہ عمران نے آ کیتا تے اسی کچھ نہیں کیتا. ڈی جی آئی ایس آئی حساب کریں، دھنیا نہ پیتا ہوں نا، شرافت نہ ہوں تے مطلب کوئی ضرورت نہیں تھی. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ انہوں نے جو کیا، جو اس کی جسٹس فائز عیسیٰ کی وائف سرینا عیسیٰ کے ساتھ کیا، وہ سب کے سامنے ہے. جسٹس شوکت صدیقی جس کا بار بار حوالہ ہے اس خط میں کہ جی وہ ویکھ لو جی جنرل فیض انہوں جا کے ڈراؤندا رہا سی تے ادھر ہی ساڈے نال ہو گیا. جسٹس شوکت صدیقی تو آ کے بیٹھ کے بتا دیا تھا سب کچھ، تہاڈے چ جرت ہی نہیں ہے. وہ جسٹس شوکت صدیقی کہ جب تک وہ زیر عتاب رہا آپ نے اس کا سوشل پائپ کاٹ کیے رکھا. اس کی بیٹی کی شادی تھی، ایک جج نہیں اتنے پہنچیا، کوئی عمران ڈوری ہے. یہ بڑی خوفناک باتیں ہیں، اور ان ساری خوفناک باتوں کی سمجھ آ گئی ہے قاضی فائز عیسیٰ کو، اس لیے اس نے فل کورٹ بلا لیا ہے فوری طور پر. اور خبریں یہ ہیں، سیدھی بات ہے، ویسے تو جج باہر نہیں خبریں لے، لیکن جڑے آثار نظر آ رہے ہیں وہ یہی نظر آ رہے ہیں کہ ان 6 ججاں بھی تے خیر نہیں. اور جو جج سہولت کار بنا رہا ہے اب تک ملک ریاض کا 190 ملین والے معاملے میں، پاؤنڈ اسٹرلنگ والے معاملے میں، 400 ارب والے معاملے میں، اور وہ جج ثاقب نثار جو سہولت کار تھا ملک ریاض کا، اور نہیں چھڑنے. اب ان کا حال مظاہر علی نقوی جیسا ہی کرنا ہے، ٹرکانے پائی ورگا. یہ ٹرکوں والے اور جج جو ہے وہ گھیرے میں آ گئے ہیں، انہوں نے بائی پاس کیا اپنے چیف جسٹس کو. اور جب انہیں پتا ہے یہ ہائی کورٹ کے جج ہیں، انہوں نے ایک ڈیزائن کی گیم کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں یہ معاملہ بھیجتے ہیں، اسے خط لکھتے ہیں جو سن ہی نہیں سکتی، جو اختیار ہی نہیں رکھتی. ساری گیم کی سمجھ آ گئی ہے. ان ججوں کو پتا ہے کہ وہ نہیں اختیار رکھتی. سپریم جوڈیشل کونسل یہی فورم ہے سپریم کورٹ کا جس میں اب فل کورٹ لگا کے بیٹھ گیا ہے اپنا بڑا جج باجی قاضی فائز عیسیٰ. وہ جان گیا کہ آئیڈیا ہوتا ہے عمران کا، بڑے عمران کا، عمران خان کا. عمل درآمد کرواتا ہے ملک ریاض پیسہ لا کے. او اری چتھا کی نام سی ہوندا کمشنر پنڈی لیاقت علی چٹھا پیسہ لایا ہے، اور پاجیوں نے کہا مینو پھانسی دے دو، میرا ضمیر مینو سون نہیں دینا، ہائے بھی مینو سون نہیں دینا، نیند آن نہیں دینا ہے. تو میں کھڑکانے لگا ہوں اس حکومت کو، اس آرمی چیف کو، اور اس جمہوریت کو، اور اس الیکشن کو، اور میں کہنے لگا ہوں کہ بہت بڑا تانگڑا ہو گیا ہے. کون کروا رہا ہے؟ ملک ریاض کروا رہا ہے.
ملک ریاض کو کیا تکلیف ہے کہ وہ بے تاج بادشاہ تھا اس پاکستان کا، وہ اصل کنگ میکر تھا، وہ سفید کرے سیاہ کرے اس کا سکہ چلتا تھا، ہر وزیر اعظم، ہر چیف جسٹس، ہر آرمی چیف انہیں صلاح کر کے ٹرتے سی۔ اب ملک ریاض سے یہ ساری سہولیات چھین لی گئی ہیں، اس کا بحریہ ٹاؤن برباد ہو رہا ہے، اس کے اکاؤنٹس منجمد ہیں، وہ ملک سے بھاگا ہوا ہے، وہ بیمار ہے، مر رہا ہے، لیکن عمران خان کے کہنے پر ہر وہ کام کرتا ہے جو اسے کرنا چاہیے۔ میاں داؤد نے تو صبح ہی صبح دے دی تھی، ریٹ پٹیشن دائر کر دی تھی، لیکن فل کورٹ شام کو بیٹھا ہے۔ ججز نے اپنے رائٹ سے، اپنے اختیارات سے تجاوز کیا ہے۔ ججز بزدل ہیں، جو ڈرے ہیں تو پھر بھی جاتے ہیں۔ ججز اگر نام نہیں لیتے اس کیڑا آیا سی جی آئے سائدہ بندہ جنہیں آ کے کیڑے جج نے ڈرایا، جیسے جسٹس شوکت صدیقی نے صاف صاف بتایا تھا کہ یہ جنرل فیض آیا تھا، یہ بریگیڈیئر رامے آیا تھا، یہ مجھے ڈراتے رہے اور مجھے کہتے رہے کہ ساڑی 2 سالاں دی محنت ضائع ہو جائے گی جی تم نواز شریف نو نہ تمہیں اور مریم نواز نو نہ عبرت کا نشان بنایا۔ اس نے نام لیے تھے، اس نے بتایا تھا یہ گمنام لیٹر پوری فوج کے خلاف، پوری ایجنسیز کے خلاف، اور یار اسی ساری عمر ایجنسیز کی مخالفت کی تھی۔ جب ان ایجنسیز نے برا کیا ہم نے کہا کہ تم لوگ برے ہو، جب انہوں نے کوئی اچھا کیا تو ہم نے اس کی تعریف کی کہ تسی تو نے کہ رکھ دیتا ہے انڈیا نو، تسی نمبر 1 ہو گئی ہو دنیا دی ایجنسی، تسی فلان و دھمکان تعریفوں کے پل باندھے ہم نے، پاویں نمبر 1 نہیں ہوئی اسی نے بنا کے رکھیا نا۔ اور جب ڈکٹیٹرز کے زمانے میں ان ایجنسیز نے کفر توڑا، ظلم کیے تو ہم نے مذمتیں کی، ہم نے سزائیں پائی، سیدھی بات ہے پاجی۔ عمران خان کے دور میں آئی ایس آئی جو کرتی رہی ہم نے اس کو کنڈیم کیا، بار بار کیا، ڈٹ کے کیا، کالم نگاریاں اپنی بند کروائیاں، اپنی نوکریاں ختم کروائیاں، اپنے آپ کو بیمار کروایا، سچ سن دے ہوتے۔ لیکن جب یہ تنیا پینے والے آئے ہوئے ہیں تو یہ کچھ کر ہی نہیں رہے، ہم کیا کیسے کہہ دیں؟ اگر کر رہے ہوتے تو عمران خان کو جیل میں یہ والی سہولیات ملی ہوتی، دیسی بکرے، دیسی گھیو، دیسی مرغے، ایکسرسائز مشینہ، اور بشرا بی بی اتنے بنی گالا دے محل دے وچ، اور سارے 9 مئی کے ملزمان جو ان کی ضمانتیں، کوئی سینیٹر بن رہا ہے، کوئی ایم این اے بن رہا ہے، کوئی ویسے گھر کو ضمانت کروا کے نعرے مارتا جاتا ہے۔ اگر یہ ہوتی نا ایسا ہی وہی تو شیر افضل مروت اب اس وقت تک ٹنگیا گیا ہوں جنہیں کیا سی کہ مینو دو نا 30,000 بندہ، پھر ویکھو میں ریاست دے اسٹیبلشمنٹ دی پشت دے وچوں انہاں دی بدماشی کیویں کرنا۔ فیصلہ چیف جسٹس آف پاکستان کے ہاتھ میں ہے، اس وقت فل کورس کے ہاتھ میں ہے، انہاں ججاں تو جانا جے۔ اور جو ان کی گیم تھی نا کہ وکلا باہر آ جائیں گے، آ بھی جان گے بھائی، کی کیا جا سکتا ہے؟ عدلیہ کنونشن کروایا جائے، کسی بار میں ہو یا ڈی چوک میں، ایک ہی گل ہے، اور یہاں دمادم مست کلندر ہو، افتخار چودھری والی وہی نام نہاد عدلیہ بحالی تحریک شروع ہو، اور پنگڑے پنگڑے پھر ملک کی اکانومی بڑھے تے بڑھے، تباہ ہوتا ہے ملک تو ہو، غربت اور مہنگائی سے لوگ مرتے ہیں تو مرے، لوکاں دے کیسز سنے جاندے نہیں سنے جاندے، سانو کی ساڈیاں عیاشیاں ختم ہو رہی ہیں، ساڈے ملک ریاض نو انہاں نے اوکھا کر دیتا ہے، اور ساڈا عمران خان انہاں نے جیل چ پایا، پاویں اسی لکھ سہولتاں دئی جانے۔ جس دوست نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا اسے ضرور سبسکرائب کرے، اور اس کی بیل آئیکن ضرور دبا لیں، جس سے میں کہتا ہوں ٹلی مار لے، ٹلی رن کر کے ساڈے کو ہوندیاں کھلیاں ڈلیاں گلا، اور انہی کھلی ڈلی باتوں کا ہم نے نقصان بھی اٹھایا ہے۔ اذانیں بھی رب کی ذات کرتی ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔